کیا یہ اقتدار ہمیشہ آپ کے پاس رہے گا؟ کیا یہ تخت آپ کے پاس ہمیشہ رہے گا؟ کیا تخت یزید کے پاس ہمیشہ رہا؟ فرعون کے پاس ہمیشہ رہا؟ نمرود کے پاس ہمیشہ رہا؟ اللہ تعالیٰ نے ان کو ذلیل کر دیا۔ اللہ نے ان کو ایسا ذلیل کیا، پھر دنیا والوں کے لیے عبرت بنا دیا۔ آج جو اپنا تخت بچانے کے لیے مسلمانوں کو قتل عام کر رہے ہیں، وہ حجاج بن یوسف تو ہو سکتے ہیں، وہ یزید تو ہو سکتے ہیں، ان کا انسانیت سے کوئی تعلق نہیں۔ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ دنیا میں بہت سارے بادشاہ ایسے گزرے ہیں کہ جنہوں نے تخت بچانے کے لیے بہت سارا خون خرابہ کیا۔ آپ حجاج بن یوسف کو دیکھیں، اس نے اپنے تخت کے لیے بڑے بڑے صحابہ اکرام کو شہید کر دیا۔ یزید کو دیکھیں، اس نے اپنے تخت بچانے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے امام حسین رضی اللہ عنہ، جن کو اللہ کے نبی نے جنت کے نوجوانوں کے سردار بتایا، جن کو اللہ کے نبی اپنے کندھوں پر بٹھایا کرتے تھے، جن کی سواری اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کمر ہوا کرتی تھی، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے ہوتے، اور جب امام حسین رضی اللہ عنہ تشریف لاتے مسجد نبوی میں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ چھوڑ کر کے امام حسین رضی اللہ عنہ کو اٹھایا کرتے تھے، اور اللہ تعالیٰ سے اکثر اللہ کے نبی کہا کرتے، اے اللہ میں ان سے پیار کرتا ہوں، تو بھی ان سے پیار کر، اور جو ان سے پیار کرے اللہ تو ان سے پیار کر۔ لیکن یزید نے تخت بچانے کے لیے اللہ کے نبی کے سب سے لاڈلے نواسے امام حسین کو شہید کر دیا، اور ان کا گمان یہ تھا کہ ہم ہمیشہ کے لیے رہیں گے، یہ تخت ہمیشہ رہے گا، یہ بادشاہت ہماری ہمیشہ رہے گی۔ لیکن اب تاریخ اٹھا کر دیکھیں، نہ وہ تخت بچا، نہ وہ بادشاہت بچی، اور نہ وہ لوگ بچے۔ آج ان کو جب بھی لوگ یاد کرتے ہیں تو ان الفاظ سے یاد کرتے ہیں کہ دلوں کے اندر نفرت پیدا ہوتی ہے۔ آزاد کشمیر کی صورتحال آپ کے سامنے ہے، لاشیں ہی لاشیں ہیں، خون ہی خون ہے، زخمیوں کی تعداد دن بدن بڑھ رہی ہے۔ لیکن اقتدار کا نشہ اور تخت کا نشہ ایسا ہے، یہ آدمی کو اندھا اور بہرا کر دیتا ہے۔ اقتدار حاصل کرنے کے لیے بندہ کیا سے کیا کرتا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز چند دن پہلے مظفر آباد میں آئی، اور وہ کہہ رہی ہیں کہ میں دل سے بھی کشمیر کی بیٹی، میں روح سے بھی کشمیر کی بیٹی، میں جسم سے بھی کشمیر کی بیٹی۔ نواز شریف ان کے والد صاحب آئے، اور وہ کہنے لگے میں بھی کشمیر کا بیٹا ہوں۔ بلاول بھٹو زرداری وہ آئے، پاکستان پیپل پارٹی کے چیئرمین، وہ کہہ رہے ہیں میں بھی کشمیر کا بیٹا ہوں۔ اور یہ تو کشمیر کے بیٹے اور بیٹیاں بن گئیں، اور پوری کشمیر کی عوام کو انہیں کالعدم قرار دیا، پوری کشمیر کی عوام کو انہیں دہشت گرد قرار دیا۔ ان دونوں نے مل کر کے پھر فورسز کو بھیجا، اور وہاں پر شیلنگ فائرنگ، اور کتنے نوجوان ایسے، کتنی مائیں ایسی ان کی گودیں اجڑ گئی، کتنے بچے ایسے جو یتیم ہو گئے، اور کتنے لوگ ایسے ہیں جو زخمی ہو گئے۔ اور ان کو اقتدار تک مطلب، ان کو ووٹوں کی پڑی۔ اور آج جو کشمیریوں کی حالت ہے، کسی ایک نے بھی ان کے اوپر بات کرنا گوارا نہیں کیا۔ آپ اس سے دیکھیں کہ بندہ تخت پانے کے لیے، اقتدار کو حاصل کرنے کے لیے کیا سے کیا کرتا ہے۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ آج کشمیریوں کی نسل کشی کی جا رہی ہے، کوئی ایک اہل اقتدار میں بولنے والا نہیں ہے۔ مریم نواز شریف کی زبان سے یہ لفظ نہیں نکلا کہ کشمیریوں کی نسل کشی کیوں کی جا رہی ہے، ان کو کس وجہ سے مارا جا رہا ہے۔ کیا اپنے بنیادی حقوق کا مطالبہ کرنا ریاست اس کے اوپر گولی مارے گی؟ بلاول بھٹو زرداری پیپل پارٹی کے چیئرمین ہیں، جن کی حکومت آزاد کشمیر کے اندر ہے، اور فیصل ممتاز راٹھور جو وزیر اعظم آزاد کشمیر ہے، ایک لفظ زبان سے نہ نکلا۔ اپنے تخت کو بچانے کے لیے کتنوں کو قتل کر دیا۔ فرعون نے بھی اپنے تخت کو بچانے کے لیے کتنے ہزاروں لوگوں کو قتل کیا تھا کہ اس کا تخت بچا۔ لکل فرعون موسیٰ، ہر ایک فرعون کے لیے موسیٰ ضرور ہوتا ہے۔ اور آپ یقین جانیں، جس طرح یہ حالات ہیں، مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، اور لوگ ستائے ہوئے ہیں ظلم کے، اللہ تعالیٰ ظالم کی جو پکڑ کرتے ہیں نا، وہ بہت سخت ہوتی ہے۔ آپ نے کیا اقتدار ہمیشہ کے لیے کرنا ہے؟ کیا یہ اقتدار ہمیشہ آپ کے پاس رہے گا؟ کیا یہ تخت آپ کے پاس ہمیشہ رہے گا؟
کیا تخت یزید کے پاس ہمیشہ رہا؟ فرعون کے پاس ہمیشہ رہا؟ نمرود کے پاس ہمیشہ رہا؟ اللہ تعالیٰ نے ان کو ذلیل کر دیا، اللہ نے ان کو ایسا ذلیل کیا، پھر دنیا والوں کے لیے عبرت بنا دیا۔ آج جو اپنا تخت بچانے کے لیے مسلمانوں کو قتل عام کر رہے ہیں، وہ حجاج بن یوسف تو ہو سکتے ہیں، وہ یزید تو ہو سکتے ہیں، ان کا انسانیت سے کوئی تعلق نہیں، ان کا مسلمانیت سے کوئی تعلق نہیں۔ مسلمان کو قتل کر دینا، اللہ اکبر، ایک انسان کو قتل کرنا ساری انسانیت کو قتل کرنا ہے، اور انسان کے اندر پھر مسلمان ایمان والے کو قتل کر دینا، بے گناہ۔ آج اگر دنیا میں کوئی حساب لینے والا نہیں ان طاقتوروں سے، ان اقتدار والوں سے، لیکن اللہ کی جو طاقت ہے اور اللہ کی جو قدرت ہے اور اللہ کا جو عذاب ہے، کیا اس سے بچ جائیں گے؟ کہ اللہ کی ذات دیکھ نہیں رہی ہے؟ کہ اللہ کی ذات سن نہیں رہی ہے؟ کوئی بھی مسئلہ وہ طاقت کے بلبوتے پہ حل نہیں ہو سکتا۔ عوام کے مسائل طاقت سے حل نہیں ہوتے، عوام کے ساتھ بیٹھ کر حل ہوتے ہیں۔ ہم تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے ماننے والے ہیں، جو فرمایا کرتے تھے اگر دریائے دجلہ کے کنارے ایک کتا بھی پیاسا مر گیا، پوچھ تو عمر سے ہوگی۔ وہ جانوروں کے بارے میں اتنا سوچ رہے ہیں اور یہ انسانوں کو ڈائریکٹ قتل کروا رہے ہیں، یہ مسلمانوں کو شہید کروا رہے ہیں۔ اے ظالم حکمراں بول ذرا، یہ کس کا خون گرا کون مرا؟ کیا آپ سے کوئی پوچھے گا؟ نہیں۔ مسلمان کی تو شان ہی نہیں ہے۔ جو تخت مسلمانوں کے خون کی ندیاں بہا کر حاصل کیا جائے، اس تخت پر 100 مرتبہ لعنت ہو۔ جس تخت کو پانے کے لیے یزید کی طرح نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کر دیا جائے، تخت تو حاصل کر دیا، لیکن قیامت تک اس کے لیے لعنتیں پڑتی رہیں گی۔ یاد رکھیں، آج بھی جو تخت کو حاصل کرنے کے لیے مسلمانوں کی نسل کشی کر رہے ہیں، مسلمانوں کو شہید کر رہے ہیں، ان کو زخمی کر رہے ہیں، اپنے حقوق مانگنے پر ان کو گولیاں برسا رہے ہیں، تو اللہ کی ذات، ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ ان کو ایسی بیماری میں مبتلا کرے، ایسی بیماری اللہ ان کے اوپر مسلط کرنا کہ یہ زندگی کہ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھیں یہ موت گڑ گڑا کر مانگ رہے ہیں، اللہ ان کو موت نہ دینا، ایسے عبرت کی سزا دینا کہ دنیا میں تڑپ تڑپ کر یہ اور ان کی نسلیں، تاکہ ظالم کا انجام اللہ ساری دنیا کو دکھانا۔ اور اللہ نے دکھایا ہے، کتنے لوگ ایسے طاقتور اور ان کی عبرت اللہ نے دکھائی آخر وقت میں، لیکن عبرت پکڑنے والا تو ہو